بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ماڑیو پینو تے ماڑے پراو، کچھ ساڑیاں سنو کچھ اپنیاں سناؤ۔ اج سنانے بانے لی گل نہیں سی، ویسے اج کھانے تے کھلانے لی گل ویل، لیکن چلو یہ ساڑا محاورہ ہے نا، ساڑا ڈائلوگ ہے ڈڈیال ٹی وی نا، اس کی بھی تے مشہور کرنا نا، تساں دوستاں ملی تے۔ تو باقی اج موجود ہاں اساں اپنے ہی گاؤں نا، جنگل ہے تے اس جنگل وچ موجود ہاں، اور آئے سے اساں بیر کھانے، لیکن بیراں نا موسم تے نہیں سا، گرنڈے نظر آئے اساں کی، جڑا کہ کشمیر نی سوغات ہے۔ راشد صاحب یہ گل ہے نا، دسو جناب، کالے کالے شاہ گرنڈے تے انہاں کی ایک واری اسلے کرو نا، لائک خون اچھنا ہے، یہ خون الاؤ نہیں ہے، یہ خون نہیں ہے، لائک گرنڈے تے گرنڈے جناب کھاؤ، اس نی افادیت تے نہیں پتا، لیکن گھروں ہی ہے بایا سا بے ہوراں کہ جناب گرنڈے کھاؤ نا تے خون کافی بدنا ہے، تے کیونکہ خون تے دینے رہنے نا راشد صاحب، تے انہاں نال خون پورا ہونا ہے، اگر خون کی کمی ہوئی جائے ایویں جناب سرکاری ہسپتال جائیے، ادھر ادھر جائیے، بوتلاں شوتلاں لوانے کی ضرورت نہیں ہے، گرنڈے شرنڈے کھائی کی نیا کرو، تو خونے شونے کی کمی نہیں ہونے لگی ہے۔ تو میں آنا کہ زبردست ہے، کشمیر نہیں ہے سوغات ہے اسپیشلی طور پر، اور کھانے نال مزہ آئی جانا، ایک بیر ہونے نا، بیراں نے فائدہ اسی ہے شاید، لیکن ماڈرن نظر یہ جڑی چیز ہے نا، اس نے بہت زیادہ فائدہ، ایک تو میٹھے اتنے زیادہ، تو دعا اس نے مزہ ہے کہ خون بدنا ہے، تو خونے نہیں ویسے ہی ماڑے چ کمی سی، تو میں یہ جلاں جنگل والی سائڈ جگہ گرنڈے شرنڈے کھائی چاں، تو خون پورا ہوتی۔ راشد صاحب درخت پر مارسو جس کی اساں بوٹا آخنے اپنی زبان چ، تو راشد صاحب یہ وہ بوٹا نہیں ہے جڑا گالاں کڈنا ہے، یہ بوٹا وہ ہے جڑا کہ کوئی چک مارنا ہے، چک اس صورت ہی مارنا، ذرا احتیاط نہ کرسو، تو ایک کنڈے اس نے بڑے ڈاڈے جے، تو یہ چک مارنے والا بوٹا ہے، مطلب کٹنے والا بوٹا ہے، تو یہ گالا نہیں کڈنا ہے، بڑا شریف جہا بوٹا ہے، تو ہوں ذرا اپن مارسو، تو ماشاء اللہ لدیا وا بوٹا یہاں دیا راجا بھی نہ گرنڈیا نال، سونے بولے ہو قسم ہے، آواز بڑی سونی ہے تسان نے، یہ لکی کرو یہ بچ بچ کچھ کچھ سکی گئے، لیکن کچھ کچھ اجہ بھی موجود ہے، تو جس گرنڈے کھانے تو موسم نے قسم ہے ماڑیو بھنوں تو ماڑے پراؤ، یہ اگلے دہڑے پھر تسان کی نہیں ملنے لگے، کیونکہ انہیں سکنے جانے راجا، یہ تو کون اس طرح سکی گئے جس طرح تسان سکے ہو راشد صاحب، کرایا کرو گرنڈے، تھوڑے نور برس سی چہرے چ، تو مطلب کہ ارے فرے ہو جاسو، تو لہٰذا گرنڈے شرنڈے کھایا کرو، تو گل تا بن سی ہے، مطلب واقعی جس گورا شورا ہونا، میں خون خون کمی ہونی، تو بندہ کوئی سڑی جانا، کوئی لالی شالی چائی نہیں وی منہ پر، میک اپ شیک اپ لانے نہیں لوڑ کونی ہے، ماڑیو بھنو پھسی گیا سا سوری، اتنے اچھو گرنڈے کھاؤ فری وچ، دوسرے دہڑے نے اندر رزلٹ نہ نظر آیا، تو پوڑی کنے راشد صاحب ہوں کی، پھر انہوں کو پوچھا کیونکہ جگہ راشد صاحب ہوں دسی سی، تو راشد صاحب تساں بھی گرنڈے کھادے زندگی چ، کدو کھادے تھے کافی ٹائم ہوئی ہے سکول پڑھنے جسلے نکے ہونے سے، ہوں کہڑے سنگھ مولے ہوں بھی اجائی نکے ہونا، تو ہمارا مطلب ہے کہ کھایا لایا کرو، یہ لازمی نہیں ہونا، نکیاں پر فرض نہیں ہونے کہ نکے ہی کھانے، بڑے بھی ہونے، روح جڑی ہونی نا جوان ہونی چاہیے، قسم ہے راشد صاحب میں ایک تھوڑا گرنڈا دسنا ہے، یقین منسو یہ ہوں اگر یوٹیوب والے خون یہ تکو، یہ تکیا کتنا خون نکل سی اس نے، خون تکیا سر یہ تکو، لائک تساں بھی آنے کیا چیز نکلی، لے چیک کرو، یہ خون خون نہیں ہے یا اتنا میٹھے ہیں نا، سواد آئی ہے قسم ہے راج صاحب، ہوں ذرا ویڈیو شیڈیو بند کرو تاکہ یہ نہ بکریاں پہنچی چھوڑے، جب بکریاں پہنچ سو دور رہا، نکی نے بکریاں بھی نہیں چھوڑیا، بکریاں نے بھی پسندیدہ غذائی ہے خوراک ہے، اپر اپر بچے ہوئے تو نیچے نیچے بکریاں صفایا کری اڑے، لیکن انہوں نے کہ کیا پتا سا بڑے بڑے بکرے بھی تھے موجود ہے اپر پہنچی جانے، بکرے سو مراد اس مشابت دیتی ہے، انہیں بکرا ہی نہ سمجھی کہ نہیں، تو بھنوں پراؤ اچھو تساں بھی، تو راشد صاحب اور کچھ بانے ہونے کہ کس طرح اچھنا چاہیے کشمیر یہ کھانے واسطے، راشد صاحب کس طرح آخنے ہونے، ہاں خوشبو لگا کے، تو خوشبو لگا کے اچھنا ہے تو پھر یہ چیزاں کھانیاں ہی ہیں، لیکن راشد صاحب گل یہ ہے نا کہ خوشبو تو لگا سن، لیکن وہ کروں وہ ماوریاں بانیاں ہونی کہ خوشبو لائی تو جنگل والی سائڈ نہ جائے، کوئی جن شن مٹی جانے، تو وہ کوئی چیز چکر ہو گیا تو پھر تو سنے پلے پیسن نے سارے، لیا خوشبو لگائی تو اچھنا ہے، لیکن یہ اتنا نہیں اچھنا خوشبو لگائی ہے، کشمیر بھی خوشبو لگائی تو اچھنا، لیکن جسے جنگل والی سائڈ بڑھ سو نا تو وہ خوشبو خوشبو ساری صحیح تو اچھے، یہ نہ راشد صاحب ہونے پلے پی جاؤ، تو پھر راشد صاحب معصوم جے بندے تو مقابلہ نہیں کری سکنے، تو سنا اگیں لوگ کمنٹ کیتے تو راشد صاحب ڈری گئے،
अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।